मई 2015 का दूसरा अशरा था। मैं नगर से बजानिब गिलगित आ रहा था। अभी सिकंदराबाद की हुदूद में दाखिल हो ही रहा था कि सामने से एक रैली आई। झंडियों से बखूबी अंदाजा हुआ कि ये आईटीपी की रैली है। पूछने पर पता चला कि मोहम्मद अली हैदर की सियासी रैली है। काफी देर देखता रहा, खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। शायद मैं अपनी जिंदगी में पहली बार इतनी बड़ी रैली देख रहा था, बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान में। मुंतज़िर हैं आपके एक ही इशारे के सभी, गर्दने भी काट के रख दें हथेली पर अभी। मोहम्मद अली हैदर से मेरी इतनी मानूसियत नहीं थी जितनी कि उनके वालिद गरामी शेख गुलाम हैदर नजफी से थी। चूँकि शेख गुलाम हैदर नजफी नगर के एक मशहूर आलिम दीन, मारूफ सियासतदान, दूर अंदेश बुजुर्ग और बाअमल रहनुमा थे। शेख गुलाम हैदर नजफी भी उन अजीम रहनुमाओं में से थे जिन्होंने तहरीक जाफरिया पाकिस्तान को कामयाबी से हमकनार किया था। मौसूफ तहरीक जाफरिया का सूबाई सदर होने के अलावा कानून साज कौंसिल गिलगित बल्तिस्तान के मुशीर खुराक व ज़राअत भी रहे। हल्का नंबर 4 नगर की महरूमियों का इजाला करते हुए अपने दोनों अदवार में तालीम, सेहत, बिजली, पानी, सड़कें और बहुत सारे शोबों में तामीर व तरक्की का मिसाल कायम कर दिया, जिससे आज अवामुन्नास मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। शेख गुलाम हैदर नजफी की वफ़ात के बाद उनकी गिरां कदर खिदमात को मद्देनज़र रखते हुए मरकज़ी क़यादत और पार्टी कारकुनों ने उनके बड़े फ़र्जंद अर्जुमंद मोहम्मद अली हैदर को मैदान सियासत में लाया और 2009 के आम इंतखाबात में हिस्सा लिया। मगर सियासी दाव पेज में शायद कोई कमी कहीं रह गई, जिसके बायस कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं हुई। बार दीगर 2015 के आम इंतखाबात में हिस्सा लिया और भरपूर अंदाज में आगे बढ़े। 8 जून 2015 को पोलिंग हो रहा था। मैं सुबह से नगर के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों से अपने चैनल के लिए रिपोर्टिंग करते हुए शाम 6 बजे राकापोशी व्यू पॉइंट पहुंच गया, जहां मीडिया के चंद और अहबाब भी मौजूद थे और हम इकट्ठे एक तरफ बैठ गए। चाय नोशी हो रही थी। राकापोशी के दिलकश मंजर का नज़ारा करने के अलावा खुनकी से भी लुत्फानंदोज हो रहे थे। दिन भर की पोलिंग के हवाले से भी गुफ्तगू हो रही थी। रात के 9 बजे के करीब यकायक नारों की आवाज़ें हमारी समातों से टकराई। लोगों का बड़ा हुजूम पहले से मौजूद था। फौरन रैली की शक्ल अख्तियार कर गई और रवाना हुई। हमने भी गिलगित जाना था, उनके साथ शामिल हो गए। जब सिकंदराबाद तहसील एरिया पहुँचे तो देखा कि शेनबर से पहले ही रैली आ पहुँची है। गिलगित बल्तिस्तान के मारूफ गुलकार मुबारक अली सावन ने महफिल को गरमाया हुआ है। तालियों की गूंज में जवान कारकुन झूम रहे हैं। उसी असना में मोहम्मद अली हैदर भी नमोदार हुए। कारकुनों ने फौरन उन्हें घेर लिया। कोई उन्हें चूम रहा था तो कोई उसे सीने से लगा रहा था। बहरहाल समा दीद के काबिल था।
رات کے تقریباً 11 بجے دونوں ریلیاں مدغم ہوئیں اور ایک شاندار ریلی کی شکل میں نگر کا قدیم اور تاریخی مقام چھل چوک پہنچ گئی اور وہاں پھر سے جشن کا سما بندھا اور صبح 3 بجے تک جاری رہا۔ اگرچہ محمد علی حیدر کو عوام کی خدمت کرنے کے لیے زندگی نے بہت ہی کم موقع دیا، جتنا موقع ملا ایک زیرک سیاستدان کی حیثیت سے اپنے علاقے کے لیے بہت کچھ کر گیا۔ علاقے کی تعمیر و ترقی کو تیز تر کرنے کی خواہش کے پیش نظر اپنی سالانہ ADP کے علاوہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے خصوصی درخواست کر کے 60 کروڑ کی ADP منظور کروائی، جو کہ گلگت بلتستان کے 24 حلقوں میں CM کے بعد یہ دوسری بڑی ADP ہے، جس میں KKH تا برویلی میٹل روڈ، گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج شامل بہت سارے منصوبے قابل ذکر ہیں۔ 26 فروری 2017 بروز اتوار صبح 9 بجے کے قریب جامع امامیہ مسجد گلگت سے ایک غمناک اعلان ہو رہا تھا۔ لوگ دیوانہ وار مسجد کی طرف دوڑے جا رہے تھے۔ میں بھی غیر یقینی طور پر وہاں پہنچا اور جو منظر میں نے وہاں دیکھا شاید ہی کبھی دیکھ سکوں۔ نماز جنازہ میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جامع امامیہ مسجد گلگت سے ہزاروں کی تعداد میں نماز جنازہ ادا ہونے کے بعد محمد علی حیدر کی جسد خاکی کو ریلی کی شکل میں ان کے آبائی وطن غلمت نگر پہنچا دی گئی۔ یوں محمد علی حیدر اپنے خاندان، عزیز و اقارب، دوست احباب اور ہزاروں کارکنوں کو اشک بار چھوڑ کر دنیائے فانی سے کوچ کر گئے اور اپنے والد بزرگوار شیخ غلام حیدر نجفی کے پہلو میں مدفن ہوئے۔ صدحیف علی وارث حیدر نہیں رہا، صدحیف علی وارث حیدر نہیں رہا، میدان سیاست کا سکندر نہیں رہا، جس کو دلوں میں سب نے اگایا تھا شوق سے، افسوس ہے وہ سرو قداور نہیں رہا۔ محمد علی حیدر بچپن سے ہی نہایت شریف النفس، کم گو اور ملنگسار تھے۔ نہ وہ کسی کی بے جا تعریف کرتے اور نہ ہی کسی پر تنقید۔ سستی شہرت کے تو وہ قائل ہی نہ تھے، ہر کام میں پائیداری کے خواہاں تھے، بس خاموشی کے ساتھ اپنے مشن کو جاری و ساری رکھا ہوا تھا۔ محمد علی حیدر کے متعلق مختلف حضرات نے کہا، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، آنکھیں رو رہی ہیں، لیکن سچ بتاؤں تو میرا دل رو رہا ہے۔ دیانتدار متدین رہنما سے آج محروم ہو گئے ہیں۔ میں تمام کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں۔ گو کہ یہ الیکٹ ہوا تھا نگر سے، لیکن یہ نمائندگی کرتا تھا پورے گلگت بلتستان کا۔ ریسنٹ جو اس کے معاملات تھے وہ کوئی اس طرح کے نہیں تھے کہ ہم اس طرح کی کوئی خبر محمد علی کے بارے میں سنیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، کیونکہ آپ ایک بہترین لیڈر سے محروم ہوئے اور اپوزیشن میں بھی اسمبلی میں ان کا ایک بہت اچھا کردار تھا شیخ صاحب کا، ان کا اخلاق اور ان کی ایک جو پرسنالٹی تھی سب سے آگے تھی اپوزیشن میں۔ گلگت بلتستان کے غیور عوام
انتہائی قابل احترام معزز ممبران اسمبلی، وزراء صاحبان، جناب صاحب خان صاحب چیف جسٹس گلگت بلتستان اور عمائدین، میں آپ کا کن الفاظ میں شکریہ ادا کروں۔ آپ نے جس محبت، اخوت اور ہمدردی اور یگانگت اور اتحاد کا مظاہرہ کر کے آج جناب محمد علی شیخ کے اس جسد خاکی کو رونق بخشا اور نگر کے عوام اور ان کے خانوادہ کو فرصت دینے کے لیے جس انداز میں آپ یہاں تشریف فرما ہیں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں۔